بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہیلدی ٹوٹ کے چینل میں خوش آمدید۔ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک تربوز کے فوائد کے بارے میں ہے۔ موسم گرما کی آمد ہو اور آم اور تربوز کا ذکر نہ آئے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم آپ کے لیے تربوز کے فوائد لائے ہیں کیونکہ گرمی آتے ہی ہر امیر غریب اسے کھانے لگے گا۔ عموماً یہ گہرے رنگ کا ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار اس کا خول گہرے اور ہلکے سبز رنگ کی پٹیوں جیسا ہوتا ہے۔ تربوز کی ابتدا ساؤتھ افریقہ سے ہوئی تھی۔ 10ویں سینچری میں یہ چائنا کا بے حد مرغوب پھل تھا اور ایک بڑی تعداد میں اسے اگایا جاتا تھا۔ 13ویں صدی میں اسے یورپ میں متعارف کروایا گیا اور آج تربوز دنیا کے ہر ملک میں ایک بڑی تعداد میں نہ صرف اگایا جاتا ہے بلکہ اسے کھانے میں بے حد پسند کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے بڑھتی ہوئی گرمی اور تیزابیت کم ہو جاتی ہے۔ تربوز آکسیڈنٹ حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹ جسم کو بہت سی بیماریوں سے دور رکھتے ہیں۔ تربوز وٹامن بی کا بھی ماخذ ہے اور انرجی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ یہ جگر کے لیے بے حد مفید ہے۔ ایسے افراد جنہیں یوریا کا مسئلہ ہو وہ زیادہ سے زیادہ تربوز کھائیں تاکہ یہ آپ کے جسم میں امونیا کی مقدار کو کم کر سکے۔ اس کے علاوہ یہ بلڈ پریشر کے علاج میں بھی بے حد اچھا ہے۔ اس سے جسم میں خون کی تمام شریانیں نہ صرف صاف ہوتی ہیں بلکہ پہلے سے بڑھ کر اچھے انداز میں کام کرتی ہیں۔ یہ نہایت سرد تاثیر رکھتا ہے، اس لیے گرمیوں کے موسم میں معدے کو گرمی سے بچانے کے لیے نہایت مفید ہے۔ تربوز قبض کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ گرمی کی شدت اور لو کے اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ معدے کی سوزش اور پیشاب کی جلن کو ختم کرتا ہے۔ تربوز پیشاب آور ہے، چنانچہ یہ گردے اور مثانے میں پتھری بننے کے عمل کو روکتا ہے۔ تربوز کو اگر صبح نہار منہ استعمال کیا جائے تو جسم کو پورے دن میں جو پانی کی ضرورت ہوتی ہے اس کو پوری کرتا ہے اور راحت بھی بخشتا ہے۔ ہائی بلڈ پریشر کی صورت میں تربوز کھانے سے پیشاب زیادہ مقدار میں آتا ہے، اس طرح بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے۔ لو بلڈ پریشر میں دل کو فرحت بخشتا ہے اور توانائی کے لیے گلوکوز فراہم کرتا ہے۔ تربوز کھانے کے بعد معمولی سا نمک انگلی پر لگا کر چاٹ لیا جائے تو تربوز پیٹ میں پانی بن جاتا ہے اور پیٹ بھی بھاری نہیں ہوتا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔